अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। मुल्क की मुआशी और सियासी सूरत हाल, आसिफ जरदारी से लेकर खुर्शीद शाह तक सब जेल के अंदर हैं। एक तासुर था, करप्ट लोगों को पकड़ा जाएगा, जेल के अंदर डाला जाएगा, डाला गया, जेल के अंदर है, लेकिन मुल्क में बेहतरी नहीं आ रही। मुल्क के अंदर जो एक तासुर था कि ये करप्ट लोगों ने, इन्होंने मुल्क को तबाह किया है, लेकिन खान साहब ने जो वादे दावे किए थे वो भी पूरे नहीं हुए। अटेंशन डाइवर्ट, किसी को जेल में डाल दो तो लोग वहां सोचना शुरू हो जाएंगे। सब कुछ करके देख लिया, एक साल के अंदर किसी भी जगह कोई भी एक बंदा भी सेटिस्फाई नजर नहीं आ रहा। सिर्फ वुज़रा एमएनए एमपीएस जो उनके अपने लोग हैं, मिडिल क्लास हो, अपर क्लास हो, लोअर मिडिल क्लास हो, कहीं खुशहाली नजर नहीं आ रही। हर तरफ बर्बादी है। इदारों को इस्तेमाल किया जा रहा है, नेब को इस्तेमाल किया जा रहा है। इंक्वायरीज तो वुज़रा के ऊपर भी चल रही हैं, लेकिन गिरफ्तारियां नहीं हो रही। डील की बात हो रही थी, एनआरओ की बात, सब झूठ निकला। नवाज शरीफ साहब हो, जरदारी साहब करें, हम सुकून से जेल के अंदर हैं, जो करना है कर लें, लेकिन पिंडी की मौसम तब्दील हो रही है, ये जरदारी साहब ने कहा। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दिए मोहतरम जनाब मिर्जा इश्तियाक बेग साहब, रहनुमाए सीनियर रहनुमाए मुस्लिम लीग नून के, तमगा इम्तियाज उनको मिला है, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और कॉन्सुलेट जनरल हैं मोरक्को के, और प्रेसिडेंट है मेक अ विश फाउंडेशन प्रेसिडेंट है, उनके भी मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच इम्तियाज फॉर द काइंड वर्ड्स। सर, एक तासुर था कि बेहतरी आएगी मुल्क के अंदर, दोनों बड़ी सियासी जमातें बाहर, रवायती पार्टियां, रवायती लीडर बाहर के, मुल्क के अंदर खुशहाली है, लेकिन नजर कुछ भी नहीं आ रहा। साहब देखिए, मईशत जो है मेरी फील्ड है, मैं वाइस प्रेसिडेंट फेडरेशन का रहा हूँ। आप यकीन करें कि मुल्क की जो हालत हो गई है इस वक्त मईशत की, अगर यही रही तो हम डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे। और इस वक्त ये पोजीशन है बिजनेसमैनों की कि वो लोग जिन्होंने पीटीआई को वोट दिया था, अब वो रिग्रेट कर रहे हैं कि हमसे बहुत बड़ी गलती हुई जो हमने ये कहा। कोई इन्वेस्टमेंट मुल्क में नहीं आ रही है। लोगों के अरबों रुपए जो हैं वो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर वो हो गए हैं। रियल एस्टेट का जो शोबा है वो बिल्कुल कोई उसके अंदर डीलिंग नहीं हो रही है। जीडीपी 2 दिनों पहले आईएमएफ की टीम यहाँ पे आई और आईएमएफ की टीम जो है वो ये कह के गई है कि इस साल हमारी 2.34% से ज़्यादा नहीं होगी। अच्छा देखिए, ये वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ कहते हैं कि अगर किसी मुल्क में तरक्की करनी है और जॉब्स क्रिएट करना है और आपने लोगों को जॉब्स देनी है तो कम से कम 6 to 7% आपकी जीडीपी होनी चाहिए। इमरान खान साहब और पीटीआई की हुकूमत ने ये वादे किए थे कि हम 1 करोड़ लोगों को क्या कहते हैं जॉब्स देंगे और 50 लाख हम घर बना के देंगे। उस पर आप नहीं कर सकते। इंटरेस्ट रेट इतना ज़्यादा बढ़ा दिया गया है कि अभी कुछ अर्से पहले गवर्नर स्टेट बैंक जब फेडरेशन के अंदर तशरीफ़ लाए और हमने उनसे ये कहा कि जी इसके ऊपर अगर 16-17% के ऊपर क्या कोई आदमी नई इंडस्ट्री लगा सकता है, क्या कोई आदमी एक्सपेंशन कर सकता है, क्या आदमी दूसरों को जॉब दे सकता है, तो उन्होंने खुद ये चीज़ एक्सेप्ट की कि नहीं, इसके अंदर नहीं हो सकता। अब आज की मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ कि हमारी जो ऑटो इंडस्ट्रीज़ थी, मैन्युफैक्चरिंग का जो शोबा था वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था और उससे हमें बड़ी हेल्प मिल रही थी जीडीपी के अंदर। इस वक्त इंजीनियरिंग का शोबा जो है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है जिसके अंदर ये प्लांट्स वगैरह आते हैं हमारे, इस वक्त सबसे ज़्यादा वर्स्ट परफॉर्मेंस उसकी आ गई है। कोई गाड़ियाँ जो हैं इस वक्त नहीं बिक रही हैं, उन लोगों ने अपनी प्रोडक्शन कम कर दी है, कुछ लोगों ने शिफ्टें बंद कर दी हैं और अब ये हो गया है कि लोग जॉबलेस होना शुरू हो गए हैं। तो क्या होगा कि जब मईशत ख़राब होती है तो उससे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हो जाती है। जो यंगस्टर्स होते हैं, जो नौजवान लोग हैं, जब उनको जॉब नहीं मिलेगी तो वो क्राइम्स की तरफ रुझ हो जाते हैं, स्नैचिंग शुरू हो जाती है, गाड़ियाँ छीनने शुरू हो जाती हैं घरों पे। अब आप ये देख रहे हैं कि जराइम्स जो हैं वो भी बढ़ रहे हैं। मतलब इस चीज़ के कहने का मकसद ये है कि अगर आप ये कहते थे जो करप्ट लोग हैं, और अब लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि वो करप्ट लोग जो थे वो अच्छे थे, उससे कम से कम मईशत भी अच्छी थी, लोगों की ज़िंदगी में भी बेहतरी थी। और आप जो अपने आप को ऑनेस्ट जो कह रहे हैं और आप में सत्यानाश मईशत का करके डाल, देखिए आप एक चीज़ मैं बतलाऊँ, मैंने अभी एक कॉलम भी तहरीर किया है। अब किसी मुल्क को अगर आपको तबाह बर्बाद करना है तो आपको मिसाइल चलाने की ज़रूरत नहीं है, टैंकों पे बैठ के आने की ज़रूरत नहीं है। आप मईशत उसकी तबाह कर दें, वो मईशत जब तबाह हो जाती है तो मुल्क क्रिपल हो जाता है। इस वक्त पाकिस्तान की सिचुएशन क्या है कि हम कश्मीर को आज़ाद कराने की बात कर रहे हैं और हमारी मईशत इतनी ख़राब जा रही है और इंडियंस हमारी मईशत का मजाक उड़ा रहे हैं।
ابھی کچھ دنوں پہلے ان کے ایک اخبار کے اندر ایک کارٹون آیا ہے کہ جناب ہم بھیک کا پیالہ لیے جو ہیں وہ کشکول لیے ہوئے اور ہم نے یہاں پہ کیا کہتے ہیں گن ڈالی ہوئی ہے. تو انہیں معلوم ہے کہ ہم اس معیشت کے اندر ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو حکومت کو چاہیے کہ خدارہ معیشت کے ساتھ نہیں کھیلے. اور یہی معیشت تھی الیکشن سے پہلے بوم کر رہی تھی. 5.8% ہماری جی ڈی پی آئی ہوئی تھی. بلومبرگ یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان 2025 کے اندر دنیا کی 25 معیشت کے اندر وہ ہوگا. انویسٹمنٹس ہو رہی تھی اس کی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ پاکستان میں 2013 کے اندر ٹوٹل 6 لاکھ موٹر سائیکلیں بنتی تھی. 2017 کے اندر کیا ہوا ہے کہ 2.6 ملین موٹر سائیکل بن رہی تھی. جو سائیکل پہ تھا وہ موٹر سائیکل پہ آ گیا, جو موٹر سائیکل پہ تھا اس نے چھوٹی گاڑی لے لی, جو چھوٹی میں تھا وہ بڑی میں چل گیا. آپ کے سامنے تمام چیزیں تھی. کنزیومر فائنینسنگ ہو رہی تھی کیونکہ 5% صرف بینک کا انٹرسٹ تھا, ہر آدمی جا رہا تھا. اب 16% پہ کچھ چیز سب رک گئی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ملک کی معیشت تباہ ہو جائے گی تو آپ ملک کو نہیں چلا سکتے. ٹھیک ہے سر, آپ نے کہا کہ بہتری نظر نہیں آئی معیشت کے اندر. آپ نے کچھ انڈیکیٹر, کچھ فکس اور فگر بھی بتائے. مجھے آپ بتائیں, سب ماحول تیار ہے, لوگ پریشان ہیں, مولانا فضل الرحمان نکلنے کے لیے تیار ہے, حکومت ناکام ہے, اپوزیشن سیم پیج پہ کیوں نہیں ہے؟ دیکھیے ہو یہ رہا ہے کہ پہلے تو تمام پارٹیز کی ایک متفقہ رائے یہ تھی میر صاحب کہ سیاسی شہید نہیں بنایا جائے, کیونکہ پاکستان میں جو سیاسی شہید ہوتے ہیں نا تو وہ بہت زیادہ ایڈوانٹیج لے جاتے ہیں. ہر پارٹی کی یہ تھی. دیکھیے آپ کی میں پاپولرٹی کی بات کر رہا ہوں. ابھی کچھ دنوں پہلے ایک پول آیا جس کے اندر عمران خان صاحب کی کہتے ہیں کہ 10 سے 12% پاپولرٹی نیچے ڈاؤن ہو گئی ہے. مطلب اچھا یہ چیز یہ تھی کہ ایک زمانہ تھا کہ لوگ سوچ رہے تھے کہ نئی پاکستان اور نئی حکومت اور پی ٹی آئی کی حکومت یہ تمام چیزیں آئیں گی تو دودھ کی نہریں جو ہیں وہ بڑھ جائیں گی. 200 ارب ڈالر ہم باہر سے لے آئیں گے, 100 ارب اس کو دے دیں گے, 100 آئی ایم ایف کو دے دیں گے. سب چیزیں وہ ایک نعرے ہوئے, سب جھوٹ ہوا, سب لوگوں کو غلط فہمیاں پیدا کی گئیں. اور اب کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کی ایکسپیکٹیشن پہ پورا نہیں اترتے تو لوگوں میں ڈس اپوائنٹمنٹ بہت بڑھ جاتی ہے. اور اب ڈس اپوائنٹمنٹ اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے میرے خیال سے کہ جو موقع حکومت کو دیا گیا یہ ایک اچھا موقع تھا ان ایونٹس کہ ان کو ہم نے سیاسی شہید نہیں بنایا. مگر اب لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر یہ حکومت کچھ نہیں کر سکتی ہے تو حکومت کو جانا چاہیے. اور ہمارے یہ مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب کا جو ہے اس کے اوپر بڑی نظریں ہیں. مگر اس کے اندر بھی تھوڑی سی ایک اختلاف اس بات پہ آ رہا ہے کہ مذہب کا کارڈ ہم کو یوز نہیں کرنا چاہیے اس کے اندر. ہم ایک اس کے اوپر سب جمع ہوں اور وہ یہ ہو کہ معیشت جو ہے وہ یہ حکومت is not capable of running the country. لیکن عمران خان طاہر القادری کے تو ساتھ تھا, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کیوں نہیں ساتھ؟ حکومت آپ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کرتے ہیں ایز اے اتحادی, اس کو شیئر دیتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ان کو وزراء دیتے ہیں, لیکن ان کے ساتھ آپ تحریک نہیں چلاتے. نہیں دیکھیے تحریک کے ہمیشہ کچھ نکات ہوتے ہیں کہ ہم کن بیسس پہ ہم ساتھ بیٹھتے ہیں اور کس بیسس پہ کرتے ہیں. مولانا صاحب جو تھوڑا سا ایک اس کے اندر آ رہا ہے وہ مذہب کو اس کے اندر لا رہے ہیں. دوسری پارٹیز وہ چاہ رہی ہیں کہ ہم مذہب کو اس کے اندر نہیں لے کے آتے, مگر اگر اس کے اوپر ہم معیشت کے اوپر سب متفق ہوں اور ایک باہر آئیں تو آپ یقین کریں کہ اس سال کے آخر تک کیا وہ نیریٹو کیوں نہیں بنا؟ مرزا اشتیاق بیگ صاحب, جو مہنگائی بے روزگاری کا نیریٹو تھا کیوں نہیں دونوں بڑی پارٹی نے ان کو بنایا, عوام کے اندر انٹروڈیوس کیا؟ وہ بیانیہ بہت بڑا بیانیہ تھا, وہ ناکامی تھی حکومت کی. دیکھیے ایک کہاوت ہے کہ جھوٹ اتنی رفتار سے بولو اور اتنی مرتبہ بولو کہ آپ کو خود بھی یقین آئے کہ آپ سچ بول رہے ہیں. عمران خان صاحب کا یہ تھا کہ چوری ڈکیتی یہ ہو گیا, پیسے چلے گئے, 200 ارب ڈالر چلے گئے, میں آؤں گا تو یہ کر لوں گا. ابھی تک کوئی پیسہ نہیں آیا ہے. آپ دیکھیں جیلیں بھرنے سے معیشت اگر صحیح ہو تو ہر ملک اپنی جیلیں, جو آپ کو میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں. سعودی عرب میں جب کراؤن پرنس آئے تو ان کو یہ خبریں ملیں کہ کچھ بزنس مینوں نے انڈیو ایڈوانٹیجز لیے ہیں اور پیسے بنایا ہے. انہوں نے 12-15 بزنس مینوں کو ایک ہوٹل میں بلایا, وہاں پہ بند کیا, ان کے ٹیلی فون رکھ لیے اور ان کو کہا کہ پیسے نکالو. آپ کو پتہ ہے within 2-3 months 100 ارب یعنی کہ 100 ارب ڈالر ان سے لیے, مگر ان کی عزت نہیں خراب کی, ان کی پگڑیاں نہیں اٹھا لیں, ان کو ہتکڑیاں نہیں لگائیں اور اس کے بعد ان کو بولا جاؤ دوبارہ بزنس کرو اور دوبارہ پیسے بناؤ. دیکھیے پیسے بنانا بزنس کرنا کوئی جرم نہیں ہے, کیونکہ اگر ہم پیسے بنائیں گے
تو حکومت کو ہم پیسے دیں گے. اگر ہم پیسے نہیں بنا رہے تو وہی کیا ڈری ہوئی ہے اپوزیشن جیلوں سے؟ سب کو جیلوں میں ڈال دیا، خوف زدہ کر دیا گیا ہے، تحریک نہیں چل سکتی، عوام ساتھ نہیں ہے، کوئی ریزسٹنس نہیں ہے، عوام کا اعتماد آج بھی اپوزیشن کے اوپر نہیں ہے. عمران خان کے اوپر تو نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اوپر بھی اعتماد نظر نہیں آ رہا آپ کو. جیسا میری جو لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، آپ یقین کریں کہ اب ڈر خوف ختم ہو گیا ہے. اب لوگوں کو یہ پتا ہے کہ حکومت زیادہ عرصے چلنے والی نہیں ہے، نمبر 1. اور اب جیلوں کا جو ڈر، اب نہ کوئی بزنس مین اس سے ڈر رہا ہے، نہ بیوروکریٹ اس سے ڈر رہا ہے، اور سیاستدان جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو ہمیں ڈالنا ہے، آپ جیل کے اندر آپ ڈال دیجئے. اب آپ کیا کر رہے ہیں کہ ان کو پریشرائز کرنے کے نئے لاس کو لا رہے ہیں کہ آپ کو جی اے سی نہیں ملے گا، آپ کو جو ہے مطلب وہ پروڈکشن آرڈر نہیں دیا جائے گا تو آپ اسمبلیز کو اجلاس اٹینڈ نہیں کریں گے. یہ بھی کر کے آپ دیکھ لیں. مگر کیا ہو رہا ہے کہ ایک ایسی پریسیڈنس آپ سیٹ کر کے جا رہے ہیں جو ملک کو نقصان پہنچائے گی. اور دیکھیے کہ تاریخ کی، ہمیشہ تاریخ کی طرف آپ دیکھیں گے تو کل یہ جو کچھ عمران خان صاحب کر رہے ہیں ان کو بھی اس چیز کا نقصان ہوگا، ان کی پارٹی کو بھی. آپ کو کوئی ادارہ، نیب، FI، ایک بھی ادارہ نہیں ہے جس کے اوپر اعتماد ہو؟ عوام کا، سیاستدانوں کا، اپوزیشن کا، کوئی ایک ادارہ بھی نہیں ہے ایسا. کسی ایک ادارے کے اوپر بھی اعتماد، کوئی ایک ادارہ بھی اپوزیشن نہیں. کوئی آج کی حکومت نے بھی اداروں کو مشکوک بنا دیا ہے. دیکھیے نیب کے بارے میں نہیں کہہ رہا، خود پی ٹی آئی حکومت کے جو وزراء ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ نیب نے اتنا زیادہ ہراسمنٹ کریٹ کر دیا ہے، اتنے زیادہ ہراسمنٹ کریٹ کر دیا ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ ڈر گئے ہیں، سمجھ گئے. میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ جب جنرل مشرف صاحب آئے تو انہوں نے کیا کیا کہ لوگ گھروں کے اوپر فوجیوں کو بھیجنا شروع کیا. وہ آ کے نوک کرتے تھے اور آپ کے کتنے بچے ہیں، کتنے پڑھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. اس سے جب ہراسمنٹ کریٹ ہوا تو لوگوں نے اپنے فنڈز لے کے سب دبئی کے اندر وہ بھاگ گئے. بعد میں کسی نے ان کو سمجھایا کہ خدا را آپ اس طرح کی چیزیں نہیں کریں، کیونکہ دیکھیے بزنس کمیونٹی جو ہوتی ہے، جو انویسٹرز ہوتے ہیں، وہ اس پرندے کے مائند ہوتے ہیں کہ ذرا سی آواز آئی اور پرندہ اڑ گیا، پھر اس پرندے کو لانا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. آج یہ ہو رہی ہے کہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے کم FDI فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو کسی زمانے میں 4-5 بلین ڈالر آیا کرتی تھی، اب ہمارے پاس $0.5 بلین جو ہے ہمارے نہیں آ رہی ہے. کل کی خبر تھی کہ جی ہم اپنے جو لاس کرنے والے جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ہم ان کو پرائیویٹائز کہیں گے. کوئی آگے نہیں آ رہا ان کو لینے کے لیے. ایک کچھ گھر جو ہیں لوگ ڈیسپریٹ ہو کے گھر بیچنا چاہ رہے ہیں، کوئی گھر خریدنے والا نہیں ہے. یہاں پہ پلاٹس کی قیمتیں گر گئی ہیں، کنسٹرکشن ٹوٹلی جو ہے وہ رک گئی ہے. کوئی انڈسٹری آپ مجھے ایک مثال دے دیں جو بوم کر رہی ہو اس وقت، کوئی نہیں کر رہی ہے. اور ہماری معیشت کا سب سے بڑا دیکھیں، ہماری معیشت جب خراب ہوگی تو اس کا نقصان جو ہے وہ ملک کو بہت زیادہ پہنچے. ٹھیک ہے سر، احسن اقبال صاحب نے 2-3 چیزیں کہی ہیں. نون لیگ کا مطالبہ، آئین کی بالادستی، دوسرا حکومت کا خاتمہ، تیسرا نئے الیکشن ہونے چاہیے. دیکھیے میں بریک کے بعد آؤں نا. ہاں جی بریک کے بعد آتا ہوں، اس کو کنٹینیو رکھو نا، بریک کا ٹائم ہو گیا. ویلکم بیک ناظرین. سر، نون لیگ کا مطالبہ، آئین کی بالادستی، دوسرا حکومت کا خاتمہ اور الیکشن ہونے چاہیے. میرے ساتھ یہ صرف نون کا مطالبہ نہیں ہے، تمام جتنی بھی دوسری پارٹیز ہیں. لیکن ایک سال کے اندر سر، ایک سال کے اندر نہیں، آپ کیا چاہتے ہیں کہ 5 سال دیا جائے تاکہ جو رہی صحیح معیشت ہے وہ بھی بالکل زیرو ہو جائے، اس کے بعد کیا جائے. دیکھیے اب کیا ہو رہا ہے کہ جو ریپریزنٹیٹو ہیں ان کے اوپر پریشر بہت آ رہا ہے اپنے علاقوں سے، جو لوگوں کے نمائندے ہیں ان کے اوپر آ رہا ہے، جو غربت کو دیکھ رہے ہیں، جو جس طریقے سے معیشت جاری ہے. سب سے بڑی چیز ہے کہ یہ صرف پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ فیل نہیں کر رہی ہیں. اب یہ کیا ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں ان کو بھی پنچ فیل ہو رہی ہے، کیونکہ دیکھیے اگر ہماری معیشت خراب ہوگی تو ڈیفینیٹلی ہمارے ادارے جو ہیں وہ بھی ڈسٹرب ہوں گے. کیونکہ اس وقت جو حالات ہمارے چل رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ پنڈی کا موسم تبدیل ہو رہا ہے، بدل رہا ہے. نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس لیے بدل رہا ہے، مگر وہ بھی یہ فیل کر رہے ہیں کہ معیشت جو ہے کنٹرول میں کیوں نہیں آ رہی ہے. اور اب ان کو بھی یہ احساس ہو رہا ہے کہ PTI از ناٹ اے کیپیبل نہیں ہے وہ حکومت کرنے کی اور معیشت کو کنٹرول کرنے کی. سب سے بڑی دیکھیے آپ کو میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں. آپ اسٹیٹ بینک کے گورنر جن کا میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا کہ کچھ دنوں پہلے ان کو ہم نے فیڈریشن نے بلایا تھا، یہ کس کے نمائندے ہیں؟ یہ IMF کے نمائندے ہیں. آج اپنے لوگوں سے ملے یہاں پہ، انہوں نے آتے کے ساتھ ہی انٹرسٹ ریٹ کو 5% سے لے کے اور 13-14% کے اوپر یہ لے آئے. ڈالر ریٹ 110 روپے تھا، 160 روپے کے اندر اس کو لے آئے. یہ وہ لوگ ہیں امتیاز صاحب کہ کل کو
हुकूमत चली जाएगी, अपना ब्रीफ केस उठाएंगे और ये चले जाएंगे। जैसे शौकत अजीज साहब का आपने नाम सुना होगा, आज तक वो वापस नहीं आए। इसी तरह आपके जो फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं, आप सोचते हैं कि उनकी कुछ लॉयल्टी है इस मुल्क के साथ? आप क्या सोचते हैं वो किसी को जवाब दे हैं कि नहीं है? वो तजर्बे यहाँ पे कर रहे हैं, बट चीज़ें नहीं हो रही हैं इनके। और ये अब क्या हुआ है कि हम क्या हो रहा है कि IMF जो है वो हमें डायरेक्शन दे रही है। आपको एक आज नई चीज़ मैं आपको बतलाना चाह रहा हूँ कि इस वक्त रुपीस का जो डॉलर की पैरिटी है, ये अब हुकूमत डिसाइड नहीं करेगी, ये स्टेट बैंक डिसाइड करेगा और IMF डिसाइड करेगा। इसी तरह डॉलर रेट भी वो करेगा, इसी तरीके से इंटरेस्ट रेट भी अब IMF करेगा। और अब इन्होंने एक नई चीज़ कर दी है, IMF ने जो अपना पाकिस्तान से कहा है कि पाकिस्तान की हुकूमत कोई सॉवरन गारंटी नहीं इशू कर सकती। देखिए, जब कोई बॉन्ड इशू करने होते हैं या कुछ करने होते हैं तो एक सॉवरन गारंटी जो होता है मुल्क देता है। IMF ने हुकूमत पाकिस्तान को ये कह दिया है कि जी आप कोई सॉवरन गारंटी हमसे इजाजत लिए बगैर नहीं दे सकते। ठीक है मैडम, आपकी तरफ आऊंगा। हालात बेहतर नहीं है, गिरफ्तारियां, सब कुछ हुआ, मुआशी सूरत हाल बेहतर नहीं है, बिजनेसमैन, मिडिल क्लास, गरीब तबका सब परेशान है। ऑप्शंस क्या हैं? तहरीक चलनी चाहिए, हुकूमत गिरानी चाहिए, नए इलेक्शन होने चाहिए, क्या होना चाहिए? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इम्तियाज़ साहब, जब हम PTI गवर्नमेंट की बात करते हैं और फिर ये जो आपने 3 सवाल रखे हैं और 3 ऑप्शंस जो दिए हैं, इसमें पहली बात तो ये है कि PTI गवर्नमेंट पहले तो चंद एक लोग ये समझ रहे थे कि ये कैपेबल नहीं है और ना ही ये काम कर सकते हैं। अब ये हर शख्स एक ही प्लेटफॉर्म पे है, सब एक ही उनकी सोच है कि ये कैपेबल नहीं है, ये काम नहीं कर सकते और ये काम करेंगे भी नहीं। जिस तरह से ये लोग कहते हैं कि हमें 5 साल दे दिए जाएं, तो आप पहले 1 साल में कुछ 0.001% कहीं अगर हमें लगता कि कोई ये पॉजिटिव काम कर रहे हैं तो शायद उसमें कोई उम्मीद होती, तो ये उम्मीद की वो आखिरी किरण थी, वो भी ख़त्म हो गई है। अब इसमें यह है कि इलेक्शंस हों, चाहे दूसरी गवर्नमेंट आए, चाहे कोई भी ऑप्शन आप ऑप्ट करना चाहें आप करें, लेकिन मेरी एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियन ये है कि जमहूरियत को जो है नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। और इसके साथ साथ जमहूरियत में और हमारे ऐवानों में अब वो लोग आने चाहिए जिनकी कोई सोच जो रखते हैं, जो कोई पॉजिटिव सोच रखते हैं, जो ये समझते हैं कि इस मुल्क, इस रियासत पाकिस्तान की अहमियत क्या है और इसके लिए लोग लाखों जानों का नजराना लोगों ने पेश किया था और लोग यहाँ आए थे। उस पाकिस्तान की अहमियत को जाने, प्लस अबव पार्टी लाइन रह के अगर आप काम करेंगे तो ही मुल्क आगे चलेगा। क्या आज मुल्क के अंदर सब सियासी जमातें जितनी भी है अपने जाती मुफादात को नहीं देख रही? कौमी अवामी मुफादात कहाँ है, किस पार्टी के अंदर है? आपको लग रहा है मैडम? देखिए, हमने अनफॉर्चुनेटली 1947 के बाद से जब हम देखते हैं, हिस्ट्री देखते हैं सियासत की, तो उसमें यही है कि डिवाइड एंड रूल का फार्मूला, वो जो फरंगियों ने आपको दिया था, वो उस फार्मूले पे आपने उसको अप्लाई किया और उसी पे रहे। किसी को आपने सिंधी बनाया, किसी को आपने बलोच बनाया, किसी को आपने पंजाबी बनाया, आज तक आपने पाकिस्तानी नहीं बनाया। और ये तमाम सियासी पार्टियाँ इसकी ज़िम्मेदार हैं जो कि ये नहीं ये कर नहीं पाई, या शायद वो ये उनको इतना डर और ये कॉन्फिडेंस ही नहीं था कि अगर वो ये कार्ड जो है अपनी ज़ुबान का, लैंग्वेज का कार्ड अगर नहीं इस्तेमाल करेंगे तो शायद वो इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे। हमारे यहाँ आज तक जितने भी इलेक्शन हुए और जितनी सियासी पार्टियाँ थी, उनके जो मेन जो उनकी मंजिल होती थी इलेक्शन में, इलेक्शन जीतना होता था। ठीक है मैडम, एक मिनट आपको रोकूंगा। इम्तियाज अहमद शेख साहब सूबाई वजीर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, एनर्जी के वजीर हैं, सीनियर रहनुमा है, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है। इम्तियाज अहमद शेख साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, आपको मैं वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया आपका इम्तियाज साहब। सर, 1 साल के अंदर कोई बेहतरी नजर नहीं आ रही, सियासी मुआशी सूरत हाल बेहतर नहीं हो रही। क्या ऑप्शंस हैं अपोजिशन के पास? देखिए, जहाँ तक सियासी और मुआशी सूरत हाल का ताल्लुक है तो उस पर मरकजी हुकूमत के हवाले से बात कर रहे हैं आप, जहाँ तक मैं समझाऊँ। क्योंकि मतलब वो जो मुआशी पॉलिसियाँ और जो भी पाकिस्तान की इकोनॉमी का दारोमदार है, वो फेडरल गवर्नमेंट पॉलिसीज बनाती है, बजट भी देती है। तो उससे बिल्कुल आप बजा कहते हैं कि उसमें सूरत हाल इकोनॉमी हमारी रुक गई है और श्रिंक हो गई है, और बेरोजगारी, महंगाई तो एक तूफान आ गया पूरे मुल्क में। फॉरेन करेंसी की आप रेट्स देखें, वो बढ़ गए। तेल, ऑयल, गैस,
बिजली, सब चीज महंगी हो गई है। गरीब लोग जो हैं बेचारे सख्त परेशान हैं और इस वक्त काम बिल्कुल नहीं चल रहा। ब्यूरोक्रेसी में खौफ है नैब का, और इवन टेक्नोक्रेट, इवन जो आपके सरमायाकार हैं वो भी मतलब उस पर भी खौफ आ गया नैब का, तो पूरे का पूरा काम रुक गया है। तो अब उसमें तो अब हुकूमत मुकम्मल तौर पे मरकजी हुकूमत नाकाम हुई है। अब किस तरह वो करते हैं ये उनका ये है परव्यू और उनकी अपना मैंडेट है कि वो किस तरह हालात को सही करते हैं, लेकिन हालात बिल्कुल खराब हैं। सर दूसरी चीज, हालात भी खराब हैं, नाकाम भी गवर्नमेंट है। 1 साल के अंदर हुई, एक तहरीक चलने जा रही, मौलाना फजल रहमान एक धरना दे रहा है, पीपल्स पार्टी उनको सपोर्ट क्यों नहीं कर रही, उनका साथ क्यों नहीं दे रही? पीपल्स पार्टी सपोर्ट करेगी उनको। पीपल्स पार्टी ने उनको अपनी तमाम हमायत का यकीन दिलाया है। और दूसरी बात, ये अभी हमारे को चेयरमैन साहब ने बयान दिया था कि पार्टी फैसला करेगी, और लाजमी है जब कोई डेट्स फिक्स होंगी तो पार्टी बैठेगी, सोचेगी और तमाम चीजों को देखकर, मुल्की हालात को देखकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है वो फैसला करेगी कि इसमें शामिल होना है कि नहीं होना है, या जो कुछ भी पॉलिसी बननी है वो सीनियर क़यादत करेगी और पार्टी उसी को अपनाएगी। जरदारी साहब ने कहा है सर पिंडी का मौसम बदल रहा है, क्या आपको लग रहा है इसके साथ सियासी मौसम भी तब्दील होगा? जो सपोर्ट थी इमरान खान साहब को वो कमजोर पड़ती जा रही, जो दावे वादे किए थे कोई एक भी पूरा नहीं, मुल्क माशी तर बद से बदतर होता जा रहा है। मुल्क जो है मुआशी तौर पर जी मफलूज हो चुका है और इस वक्त इकोनॉमी की ग्रोथ भी नहीं है। 2.4 और 5% के करीब है जो IMF की जो रीडिंग आई है और जो उनके कमेंट्स आज आए हैं उनके मिशन के, और इससे पहले 5% से ऊपर थी हमारी ग्रोथ। तो अब सूरत हाल आप अंदाजा कर सकते हैं कि कहाँ हम खड़े हैं, और अभी तक किसी भी चीज में कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आ रहा। तो बिल्कुल सही बात आप कह रहे हैं। और जहाँ तक मौसम पिंडी का बदलने का ताल्लुक है, तो ज्यादा देर तक इस तरह के हालात किसी मुल्क में नहीं चल सकते, और लाजमी है मतलब लोगों को सोचना पड़ेगा, लोगों को देखना पड़ेगा कि किस तरह मतलब सूरत हाल बनती है और क्या क्या करना है इसमें। सर एक तासुर था, पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी साहब, फरियाल टालपुर साहबा गिरफ्तार हुई, खुर्शीद शाह भी हो गए, तो पीपल्स पार्टी कमजोर पड़ जाएगी, पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी, सिंध हुकूमत खत्म हो जाएगी। वो तासुर खत्म हुआ है, दूसरे लोग भी गिरफ्तार होने की बातें कर रहे हैं, क्या करेंगे? पीपल्स पार्टी को डराया जा रहा है? लेकिन जी पीपल्स पार्टी इन चीजों से डरने वाली नहीं है। ये पहली दफा नहीं हो रहा, ये मुख्तलिफ मौकों पर होता रहा है, मुख्तलिफ अदवार में होता रहा है। अब कुछ ज्यादा ही हो गया है और ये सिविल हुकूमत के उसमें चीजें हो रही हैं। माशाल्लाह डिक्टेटर्स ने भी इससे ज्यादा किया, फांसियां भी लगाई गई, कोड़े भी लगाए गए, जेलों में भी डाला गया। तो अभी भी वही सूरत हाल ही है, मतलब हमारी क़यादत को जेल में डाला गया, दूसरी पार्टी अपोजिशन की पार्टियों को जितने भी लोग हैं उनको जेल में डाला जा रहा है। और आप इल्जाम देखिए ना, साईं खुर्शीद शाह पे इल्जाम लगा 500 अरब रुपए का। अब ये तो सोचने की बात है कि 500 अरब कोई मजाक है। डॉक्टर आसिम पे लगा 465 अरब रुपए का। तो किधर गए वो केस, किधर वो चीजें गई? और बाकी आप देखिएगा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत सुरखरू होगी, कोई चीज भी साबित नहीं हो पाएगी। और सिर्फ डराने से, सिर्फ दबाने से, और जिस तरीके से जेलों में रखा जा रहा है पार्टी की क़यादत को, वो काबिल मजम्मत है। और हम ये समझते हैं कि सिर्फ सियासी तौर पे पार्टी के लोग लीडरशिप को दबाने और उनको मतलब डरा कर कोई अपना मकसद निकालने की कोशिश की जा रही है, जिसमें वो पूरी तरीके से नाकाम होंगे। सर बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। इम्तियाज अहमद शेख साहब, इंतकाम की सियासत मैडम हो रही है, टारगेट करने की सियासत हो रही है, अपोजिशन को जेल डालने की सियासत हो रही है। मुकाबला तो सियासी मैदान में होता है, इदारे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इदारों को मशकूक बनाया जा रहा है, क्या कहेंगी? देखिए इदारों पे तो सवालिया निशान बिल्कुल आना शुरू हो गया है। जब हम बात करते हैं करप्शन के ख़ात्मे की, और जब PTI गवर्नमेंट बात करती है, सबसे ज़्यादा इन्होंने नारे लगाए कि हम एक नया पाकिस्तान बनाएंगे जिसमें मेरिट का जो है उसको हम कंसिडर करेंगे और करप्शन का ख़ात्मा करेंगे। अब ये है कि नए पाकिस्तान में सबसे पहले तो चाहिए यह था कि इनकी सफ़ों में जो ब्लैक शीप्स हैं उनको ख़त्म किया जाए,
ان کی صفوں میں جو لوگ بیٹھے ہیں, جو کرپٹ لوگ ان کی صفوں میں بیٹھے ہیں, جو ہمیں اور آپ کو سب کو پتہ ہے, جن کے اوپر انکوائریز چل رہی ہیں, جو انکوائریز رک گئیں اور کہیں سے یہ ہے کہ جی پریشر آیا ہے اور ہم نے وہ انکوائریز بند کر دی, ان کو یہ آئیڈینٹیفائی کر کے, بلکہ آئیڈینٹیفائی تو ہوئے ان کا احتساب ہونا چاہیے تھا. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے آ کے پولیٹیکل وکٹمائزیشن سٹارٹ کی ہے, اور اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو سٹارٹ کرنے میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ابھی تک یہ کنٹینر سے نیچے نہیں اترے, اور کنٹینر سے نہ یہ اترے ہیں, نہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے ہیں, وہ آج بھی پی ٹی آئی کے وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں. ان کے انداز, ان کی باڈی لینگویج, وہ سب جو ہے وہ پی ٹی آئی کی وزیر اعظم کی لگتی ہے, وہ پاکستان کے وزیر اعظم کی نہیں لگتی. عمران خان صاحب کو چاہیے تھا کہ اپنی کیبنٹ میں کلین لوگ لے کے آتے جس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکتا. کیا ان کی پارٹی میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا کہ جو ان کی کیبنٹ میں آ کے بیٹھ سکتا؟ باتیں تو یہ بہت بڑی بڑی کر رہے تھے. سب سے کلین اور سب سے کمپیٹنٹ انسان انہوں نے اسد عمر کو کہا تھا. آج اسد عمر صاحب کو دیکھیے کہ وہ کہاں بیٹھے ہوئے. اس کے بعد انہوں نے نان الیکٹڈ لوگوں کو لے کے آئے. جب یہ نان الیکٹڈ لوگوں کو لے کے آئے تو میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ان کے رویے جمہوری ہے ہی نہیں. ان کو پتہ ہی نہیں کہ جمہوریت کیا ہے, الیکشن کی امپورٹنس کیا ہے. جب الیکشنز ہو گئے تو الیکشن میں الیکٹڈ لوگوں کو لے کے آنا چاہیے تھا, نہ کہ آپ جو ہیں, چونکہ آپ خود سلیکٹڈ ہیں تو آپ سلیکشن پہ ہی مجھے لگتا ہے کہ یقین رکھتے ہیں, اور اسی چیز کو لے کے آج اپنے نان الیکٹڈ لوگوں کو اپنی کیبنٹ میں لے کے آگے ہیں. اس چیز کو جب تک امتیاز صاحب ختم نہیں کیا جائے گا معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. صحیح سر, میں آپ کی طرف بتاؤں, جس طرح میڈم نے کہا ہے کہ آپ نیب انکوائریز تو گورنمنٹ کے وزراء کے اوپر بھی چل رہی, لیکن گرفتاریاں نہیں ہو رہی, کوئی ایک گرفتاری نہیں ہو رہی, کوئی ایک کیس آگے نہیں بڑھا, سب خاموشی ہے. امتیاز دیکھیے کہ نیب کے جو چیئرمین کا ایک انٹرویو آیا تھا, جاوید چودھری نے اس پہ 2 کالم بھی لکھے تھے. اس میں بڑا کلیئرلی انہوں نے یہ بتلایا تھا کہ ان کی جب ان سے بات ہوئی تو انہوں نے بتلایا کہ ان تمام لوگ, بلکہ ایک کا تو نام لے کے بھی کہا تھا کہ اگر میں ڈال دوں تو شاید وہ مر جائیں تو ان لوگوں کو مصیبت ہو جائے, اور یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ اگر میں یہ تمام ان کے خلاف شروع کر دوں تو یہ حکومت جو ہے کچھ عرصے بعد گل جائے گی. اور پھر کیا ہوا, کچھ دنوں بعد آپ کو پتا ہے کہ اسکینڈل آیا, اور وہ اسکینڈل کہاں پہ چلا, کس چینل پہ چلا, اس چینل کے مالک جو تھے وہ اسی وقت وہاں پہ بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ تمام, پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ تمام وہ چیزیں جو ہیں وہ روک دی گئیں. پھر نیب کا کیا ہوا ہے کہ نیب کو فائلیں بھی دکھاتا ہے, 2 دن پہلے 3 دن پہلے بتلا دیا جاتا ہے کہ اب کون آدمی ہمارا گرفتار. دیکھیے اس وقت ہم بڑے نہ صرف فائنینشیل کرائسس سے, اکنامک کرائسس سے گزر رہے ہیں, بلکہ ایک بہت بڑا واقعہ جو ہے کشمیر کا, جس کو ہم اپنا شہرک کہتے تھے, وہ ہڑپ کر گیا ہے انڈیا اس وقت. اور ہم, آپ یقین کریں کہ صرف بیانات کے علاوہ ہم کچھ نہیں کر رہے, صرف بیانات دے رہے ہیں. 45 دن سے زیادہ ہو گیا کرفیو, 45 دن ہو گئے ہیں, اور اس کے بعد ہم کچھ نہیں کر سکے. اس کے بعد ہم اب آ جائیے, موقع تو یہ تھا کہ ہم سب اپوزیشن کو بھی ساتھ لیتے, کیونکہ پاکستان میں جب بھی کوئی قومی سانیہ ہوا ہے پوری قوم جو ہے یکجا ہو گئی ہے. دس از اے ویری فرسٹ ٹائم کہ اس وقت قوم یکجا نہیں ہے. اس کی وجہ ہے کہ آپ نے لیڈروں کو پکڑ کے آپ ان کو بٹھاتے, ان سب کو بیٹھ کے بات کرتے کہ ہمیں کیا لائے عمل کرنا چاہیے, کیونکہ ایک اسٹرانگ میسج جب جاتا ہے, جب تمام قوم جو ہے ایک ساتھ ہو, تمام پارٹیز ایک ساتھ ہو کسی اس کے اوپر. اس وقت آپ سوچتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی پارٹی ہے, اس کے ساتھ کوئی اس کے اندر پارٹی نہیں ہے. اور دیکھیے ڈکٹیٹرز بھی آئے, انہوں نے بہت ظلم کیے پارٹی. اگر کسی ملک کی معیشت اس سے اچھی ہو جائے کہ آپ بند کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیں, اس سے کچھ نہیں ہوتی, بلکہ خوف ہراس جو پیدا ہوا ہے اس سے بزنس کمیونٹی, آپ یقین کریں کہ اب وہ ملک سے باہر جانے کا سوچ رہی ہے, نکلنے کا سوچ رہی ہے. وہ سوچ رہی ہے کہ ہم ملک چھوڑ کے کہیں چلے جائیں. اس کی وجہ ہے کہ ایک سیکورٹی جو ہے ان کے پاس نہیں رہی ہے. ہر ایک کو یہ ڈر ہے کہ کل ان کی پگڑی جو ہے وہ چھال دی جائے گی. نیب نے اتنا زیادہ ہراسمنٹ کر دیا ہے, اتنا زیادہ ہراسمنٹ کر دیا ہے کہ چاہے وہ بزنس مین ہو, چاہے وہ بیوروکریٹس ہو, چاہے وہ جو بھی ہو, مطلب سب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں از بیٹر کہ ہم آئیڈیل بیٹھے رہیں رادر دین ہم کوئی بزنس کریں یا کوئی انویسٹمنٹ کریں. اب کیا ہو رہا ہے کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے, جو ان امپلائمنٹ اس کو نہیں مل رہی ہے, وہ کہاں جائیں یہ بتلائیے. اور اس وقت سب سے بڑی پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ گلف کے ہمارے حالات آنے والے وقتوں میں اور بہت خراب ہونے جا رہے ہیں. سعودی عرب میں جو ہوا آپ کو پتا ہے, یو ای کے اندر اب کیا ہے کہ امریکہ اپنی فوجیں وہاں پہ بھیج رہا ہے. ایران نے یہ کہہ دیا ہے کہ جہاں جہاں امریکن انٹرسٹ ہوں گے وہاں حملہ کریں گے.
کسی وقت بھی آپ پریشان نہیں ہو. یہ اسکیلیشن اگر بڑھ جاتی ہے مڈل ایسٹ کے اندر تو ہمارے ورکرز جیسے ایک بار کویت سے واپس آنا شروع ہو گئے تھے یہاں پہ واپس آنا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے سر، میڈم سیریسنیس نظر نہیں آ رہی گورنمنٹ کی، کہیں بھی سیریسنیس نظر نہیں آئی. 1 سال کا ٹائم گزر گیا، بہتری نظر نہیں آ رہی، اور سیم پیج پہ نہیں ہے پوری اپوزیشن جس کو لینا چاہیے تھا. جس طرح آپ کو پتا ہے کہ پشاور کے اندر اتنا بڑا واقعہ ہوا تھا پبلک آرمی اسکول کے اوپر، لیکن پوری قیادت سیم پیج پہ تھی. جس طرح مرزا صاحب کریں کہ سیم پیج پہ نہیں دیا جا رہا. دیکھیے آپ سیریسنس کی بات کریں، یہاں نیت کا مسئلہ ہے، نیت نہیں ہے کام کرنے کی. نالائق ہے، تجربہ نہیں ہے، دیکھیے نااہل ہے، یہ کمپیٹنٹ نہیں ہے، اور ان کو پتہ نہیں چل رہا. پہلی تو بات یہ کہ ان کو پتہ چل رہا ہے جو ان کو بٹھایا ان کو جنہوں نے. یقین ہی نہیں تھا پہلے کہ یہ آ جائیں گے گورنمنٹ میں. لیکن یہ ہے کہ اگر آئے بھی گئے ہیں تو کچھ تو تھوڑا سا آپ جو ہے ویژن رکھتے ہیں. یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ کسی چاند سے آئے ہیں. انہیں پاکستان کی کوئی ڈیموکریسی اس کی جو اس کا جو حدود اربا ہے، اس کے جغرافیائی معاملات کہاں چل رہے ہیں، اس کے کیا مسائل ہیں، اس کی اکانومی کہاں جاری ہے، ان کو کچھ بھی نہیں پتا تھا. اور اس کے بعد یہاں آ کے کہتے ہیں کہ جی پرانی گورنمنٹس نے تو خراب کام کر دیے تھے. یہ سارے کام جو ہے رسپانسبل پرانی گورنمنٹس ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ پرانی گورنمنٹس ٹھیک نہیں ہے. ایک لمحے کے لیے آپ کہہ دیں جی وہ کرپٹ تھیں، وہ بری تھی، ساری نیگیٹیوٹی انہوں نے کریٹ کی، تو آپ اچھا کام کر لیں نا. اگر آپ یہ چاہ رہے تھے کہ آپ نے اچھا کام کرنا ہے تو پھر اس کے لیے آپ نے ہوم ورک کیا کیا ہوا تھا؟ کوئی ہوم ورک نہیں تھا. کہ تباہ شدہ ملک میں لایا میں کچھ پیسہ نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا. ہم نے قرضوں سے ملک چلائے، قرضے لے کر قرض اتار رہے ہیں. نہیں تو اس میں کون سی چیز ہے امتیاز صاحب جو انہوں نے بہتری کی؟ سر یہ جو مسلط کیے گئے ہیں لوگ جو اب اس ملک کے اندر مسلط ہیں، اس کے ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہے. دیکھیے ایک میں آپ کو چھوٹی سی بتا، انہوں نے کہا جی ہم نوکریاں لے کے آئیں گے. نوکریاں کہاں گئیں؟ وہ تو مجھے اس میں سے 1000 نوکری بھی نظر نہیں آئی. 1000 ایک بہت بڑی بات کہتی، 500 بھی نوکریاں نہیں ہیں. اور بے روزگار لوگ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو گھر بنا کے دیں گے. ابھی میرے بھائی نے یہ جو بات کی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک زمانے میں جو کویت سے لوگ آ گئے تھے آپ کے ورکرز، آپ یہ سوچئے کہ ایک لمحے کے لیے اگر یہ سچویشن نہیں، اللہ نہ کرے، اگر وہ ورکرز واپس یہاں لیبر طبقہ آ جائے گا، آپ اس کو کہاں ایڈجسٹ کریں گے؟ یہاں خانہ جنگی ہونا شروع ہو جائے گی. جس طرح کے حالات ہوئے ہیں، جو مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کے لوگ ہیں ان کا سروائیول مشکل ہوا ہے. ان کے گھر میں ان کے چولہے جو ہیں وہ ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. تو یہ چیزیں بڑی غلط ہیں. اگر آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہ ہی رہیں گے تو آپ کوئی کام نہیں کر سکتے. آپ کو چاہیے، عمران خان سب کو چاہیے کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلے، ان کو جو ہے بالکل اعتماد میں لیں، ان سے مشاورت کریں اور مشاورت کے بعد یہ کام کریں. نہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ 5 سال تک اللہ نہ کرے کہ چیزیں بہت ڈیزاسٹر کی طرف جا رہی ہیں. سر ڈیزاسٹر ایک چیز ایڈ کر رہا ہوں جو ڈاکٹر صاحبہ نے کہا ہے، آئل کے پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. سن رہے ہیں آپ؟ اور جیسے میں نے آپ کو بتلایا کہ اس کے چانسز ہیں کہ پرائسز اور بڑھ جائیں گے. اگر یہ سچویشن رہی تو ہمارا اس وقت دیکھیے اس حکومت نے آنے کے بعد جو ٹوٹل لون ہے کوئی 13 ارب ڈالر کے لون لے لیے ہیں. اور مجھے پتا چلا ابھی 40 ارب ڈالر لینے جا رہے ہیں، بلینز لینے جا رہے ہیں. 40 ارب ڈالر آپ نے سعودیہ سے لیے، 3 بلین آپ نے یو ای سے لیے، 3 بلین آپ نے قطر سے لیے، 2 بلین آپ نے چائنا سے لیے، 3 بلین کا آپ نے ڈیفرڈ آئٹ لیا. یہ سب کچھ اگر آپ ملائیں 16 بلین ڈالر تقریباً ہوگا لے چکے ہیں آپ 1 سال کے اندر. ہمیں آپ کہتے تھے کہ آپ نے دیکھیے اچھا ہو رہی ہے کہ 16 بلین چلے آپ نے لیے ہیں، ہم آپ سے کچھ نہیں کہہ رہے ہیں. یہ بتلائیے کہ 16 بلین کہاں آپ نے لگائے. نون نے کیا کیا تھا کہ اگر کچھ لون لیا تھا تو آپ کی جو اندھیرے کے اندر تھا، نہیں سب سے بڑی 12,000 میگا واٹ جو تھی بجلی ڈالی ہے. کوئی 2,500 کلومیٹرز کے جو ہیں وہ ہائی ویز بنے ہیں. جو گرین بس سروس، اورنج بس سروس، جو تمام چیزیں ہوئی ہیں جو اس وقت ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، آپ دیکھ رہے تھے کہ سیمنٹ کے پرائسز کہاں جا رہے تھے. سب سے بڑی چیز جو ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے امتیاز صاحب، جو ہماری نسلیں جو ہیں یاد رکھیں گے، ہم نے سی پیک کو جو ہے وہ سلو ڈاؤن کر دیا ہے. چائنیز ہم سے ناراض ہیں اس وقت امریکہ کے کہنے میں آ کے، کیونکہ امریکہ نے آپ کو وہاں سے خوش کر کے بھیج دیا، جائیں جناب ہم سلاسی کریں گے. اور ہم آ گئے کہ جی کشمیر کا مسئلہ حل ہو گیا ہے، کشمیر ہمیں مل جائے گا، ٹرمپ ہم کو دے دے گا. اس نے خوش کر کے بھیج دیا. اس کے بعد کیا یہاں پہ ہوا یہ آپ نے دیکھ لیا. مگر ہم نے کیا کیا کہ ہم نے چائنیز کو ناراض کر دیا، ہم نے سی پیک کو سلو ڈاؤن کر دیا. سی پیک کا نام سنتے ہیں آپ؟ سر یہ فیصلے کون کر رہا ہے؟ عمران خان کر رہا ہے.
सर उन्हीं की टीम कर रही है। और मजे की चीज क्या है कि ये लोग इनको पहले बतला दे। एक तो ये होता है ना कि आपको मैं एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, आपको मैं आज इस सीट पे बिठाऊं और आपसे एक्सपेक्ट करूं मिरेकल्स। अगर मैं 6 महीने पहले आपको 1 साल पहले बतला दूंगा ये तैयारी करके रखें, हम आपको लेके आ रहे हैं, जो भी लेके आए इनको 6 महीने पहले तो पता लग गया था ना कि किसको क्या क्या मिनिस्ट्री में। सर जमहूरियत में तो अवाम लाती है। सर ये आपको पता है कि अवाम किसको लेके आया है, अवाम आपको पता है। और जो लोगों ने वोट दिए थे अब वो रिग्रेट कर रहे हैं इस चीज़ के, क्योंकि वो खुद इस वक्त डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। इस वक्त देखिए एक आम आदमी के घर का चूल्हा जलाना बहुत मुश्किल हो रहा है और आने वाला वक्त आप देखेंगे इससे बुरा वक्त हमको नजर आ रहा है। इसलिए अपोजिशन भी ये चाह रही है कि इसका कोई हल निकाला जाए। लेकिन बार बार ये कहता है कि एनआरओ मांग रहे हैं, डील करना चाहते हैं, डील हमें दे दें। बार बार इमरान खान की तरफ से, हुकूमत की तरफ से ये पैगाम आता है। देखिए एनआरओ कोई नहीं मांगला। आप लोगों को वही पहले वाली बात जो कंटेनर की लैंग्वेज है, एनआरओ नाम तो बतला देना, किसने एनआरओ आपसे मांगा है नंबर 1। देखिए कोई एनआरओ इनसे नहीं मांगा। दूसरी बात क्या है कि नवाज शरीफ साहब, मैं आपको अंदर की बात बतला रहा हूँ। देखिए एक आदमी की वाइफ जो है उसकी डेथ हो गई जब उसको आपने उसके साथ यहाँ पे ज्यादती की हुई थी, उसको अंदर किया हुआ था। ही लॉस्ट एवरीथिंग। आपने उस पर इल्जामात लगा दिया, आपने सब कुछ कर दिया, उसको जेल में डाल दिया, उसकी बेटी को डाल दिया। ही इज नथिंग टू लूज नाउ। उसे कोई जरूरत नहीं है आपसे एनआरओ लेने की। एनआरओ की इस वक्त किसको जरूरत है? इस वक्त पीटीआई को एनआरओ की जरूरत है। और आप देख रहे हैं कि ये मौलाना फजलुर रहमान साहब जब आएंगे तो पीटीआई इज द वन जो एनआरओ जो है वो मांगेगी लोगों से। बड़ी मेहरबानी आपकी डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। एनआरओ इमरान खान साहब मांगेंगे। एक साजिश हो रही है जमहूरियत के खिलाफ। बार बार पीपल्स पार्टी का यह मौकिफ है कि टारगेट किया जा रहा है सभी सियासी जमातों को, अपोजिशन को खत्म किया जा रहा है। जो भी तनकीद कर रहा है तो उसको जेलों के अंदर डाले जा रहा है। और मुल्क के अंदर मुआशी सियासी सूरत हाल, महंगाई, बेरोजगारी, जॉब्स नहीं है और बिजनेसमैन परेशान, इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई तैयार नजर। 1 साल हुकूमत को हो गया है, कोई बेहतरी हमें नजर नहीं आ रही। हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत ने जो दावे किए थे, जो वादे किए थे, कोई एक भी पूरा नहीं हुआ। और अवाम सवाल करती है इस हुकूमत से, जो आपने दावे किए वो आप वफा करें, जो आपने वादे किए वो आप वफा करें, क्योंकि हुकूमत की तरफ अवाम देख रहे। इसी के साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।